آج کا سوال سورہ الکہف آیت نمبر 23 سے 31 کی روشنی میں بتائیں کہ کتنے سال کا وقت نوجوانوں نے گپھا میں گزارے. آپشنز ہیں اے 50,000 سال گزارے, بی 1,000 سال گزارے, سی 100 سال گزارے, ڈی 309 سال گزارے. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا, تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے. ہمارا کل کا سوال تھا سورہ الکہف آیت نمبر 18 سے 22 کے لحاظ سے بتائیں کہ نوجوانوں نے اپنے ایک ساتھی کو شہر میں کس کام کے لیے بھیجا تھا. اس کا صحیح جواب ہے ڈی, کون سا زیادہ پاکیزہ کھانا وہاں مل رہا ہے وہ لانے کے لیے. الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں, انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.